السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین کرام، اوورسیز نیوز چینل کی جانب سے وظائف اور روحانی علاج آپ کے زیر نظر ہے۔ ماہ رجب المرجب کے پیش نظر یہ وظیفہ تمام ناظرین و شاہدین کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ ماہ رجب المرجب کی پہلی تاریخ سے 6 رجب تک یہ رباعی بعد نماز عشاء پڑھیں اور اول و آخر 121 بار درود شریف پڑھیں، اور یہ رباعی 221 بار پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی العزیز تمام مقاصد میں کامیابی ہوگی۔ رباعی اس طرح ہے: بگڑ دعوے بلا افتادہ کشتی، بگڑ دعوے بلا افتادہ کشتی، ضعیفان شکستہ رات و کشتی، بحق خواجہ عثمان ہارون، مددتن یا معین الدین چشتی، مددتن یا معین الدین چشتی۔